رات نہ رہنے دیں گے جوا خون ہے سیارات نہ رہنے دیں گے غم میں ڈوبے ہوئے حالات نہ رہنے دیں گے ظلم چپ چاپ سہو گے آخر کب تک ظلم چپ چاپ سہو گے آخر کب تک اے اسیران قفس منہ میں زبان نہیں ہے کیا اٹھو لوگو بغاوت سے قیامت کا سما کر دو جس کی کہ مجھے امید نہیں ہے معذرت کے ساتھ اٹھو لوگو بغاوت سے قیامت کا سما کر دو کہ تمہاری یہ خاموشی تمہیں مار ڈالے گی